काला कानून वापस लो, काला कानून वापस लो। आपको अफसोस होगा, उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज कर दिया, यूसीसी, यूनिफॉर्म सिविल कोड, एक जैसा कानून, सारे धर्म वालों का एक ही जैसा कानून। निकाह कैसे होगा, सबका एक जैसे होगा। तलाक कैसे होगी, सबकी एक जैसे होगी। कुरान के तरीक़े पे नहीं होगी, शरीयत के तरीक़े पे नहीं होगी, हदीस के तरीक़े पे नहीं होगी, एक ही जैसे सबकी होगी। विरासत कैसे बटेगी, सबकी एक जैसे बटेगी, हर धर्म वाले की एक ही जैसे। बच्चे को लेने का क्या तरीक़ा है, बच्चे को पालने का, ये सब सरकार तय करेगी। तलाक कब दी जाएगी, ये भी सरकार तय करेगी, वहीं की उत्तराखंड की सारा। यानी मुसलमानों के मज़हब पर पाबंदी। हालांकि जो हमारा आईन है ना, संविधान, वो हमें इजाज़त देता है, वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया अभी मौजूद है, अभी कहीं गया नहीं है। वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया मौजूद है, उसके बावजूद उत्तराखंड के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया गया है। और जो उत्तराखंड में कबायली लोग हैं ना, ट्राइब्स जो हैं, जो कबीले वाले हैं, दूर परे के लोग, उन पे नहीं लगेगा ये कानून, वो अपने लिहाज से करेंगे। तो फिर ये एक जैसा कैसे हुआ भाई? उत्तराखंड में एक ग्रुप के ऊपर नहीं लगेगा, दूसरे ग्रुप के ऊपर लगेगा, तो ये एक जैसा कैसे हुआ? ये तो अलग अलग हो गया ना। अच्छा, और फिर दूसरा ये कि अगर मैं कुरान शरीफ पे अमल करता हूँ, किसी को क्यों तकलीफ होती है? देखिए, हिंदुस्तान में बहुत सारे धर्म हैं, हर धर्म वाले अपने तरीक़े पर इबादत करते हैं, पूजा करते हैं। हमें तो कभी तकलीफ़ नहीं होती, हमें कोई परेशानी नहीं है, हम एतराज़ भी नहीं करते, हम बुरा भी नहीं कहते, हम अच्छा भी नहीं कहते, हम कुछ कहते ही नहीं। हर धर्म वाला, चाहे ईसाई हो, सिख हो, मुस्लिम हो, बौद्ध हो, जैन हो, कोई भी हो, भाई अपने अपने धर्म के मुताबिक आप इबादत करो, पूजा करो, ज़िंदगी गुजारो। हमारा संविधान यही कहता है। उत्तराखंड की हुकूमत कहती है नहीं, एक जैसे सब। अल्लाह फजल फरमाए, बस यही तो फितने हैं। अल्लाह फजल फरमाए। हर मुसलमान को चाहिए कि शरीयत को समझे, शरीयत पर अमल करे, शरीयत को समझे। ये शैतानी वसवसे तो आते रहेंगे, इससे हमें कैसे बचना है ये तो अल्लाह ही बचाएगा। हमें अपने दीन पर कायम रहने की ज़रूरत है, समझने। अफसोस तो यह है ना कि हमारे नौजवानों को दीन आता ही नहीं, ये तो अफसोस है ना। आने वाले ज़माने में ऐसा ऐसा होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा। फितने का मतलब यानी आजमाइश, अल्लाह की तरफ से आजमाइश आएगी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों का जिक्र फरमाया कि कैसा कैसा वक्त आने वाला है। तो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि हुजूर, ये तो आपने बता दिया कि ये ऐसा ऐसा टाइम आने वाला है, उससे बचने का क्या रास्ता है, उससे खलासी का क्या रास्ता है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान करीम, कुरान करीम हर फितने से, हर इम्तिहान से बचने का रास्ता है कुरान करीम। यानी कुरान करीम में उसकी हिदायत और रहनुमाई मौजूद है। फिर हुजूर ने फरमाया, कुरान करीम में तुमसे पहले के वाक़यात भी लिखे हुए हैं, तुम्हारे बाद आने वाले हालात भी लिखे हुए हैं, और कुरान करीम में तुम्हारे ज़माने के हालात भी लिखे हुए हैं। पिछले भी हैं, अगले भी हैं, तुम्हारे ज़माने के भी हैं। कुरान शरीफ में सब कुछ मौजूद है। कुरान शरीफ पढ़ लोगे, हर फितने से, हर आजमाइश से बच जाओगे, रास्ता निकल जाता है।
تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم قرآن شریف کو پڑھیں، تلاوت۔ ہر مسلمان، ہر عورت، ہر مرد، ہر بچہ جس کو پڑھنا آتا ہے قرآن شریف کو پڑھو، تلاوت کرو۔ نمبر 2، اس کا انواد، ترجمہ، ٹرانسلیشن پڑھو، پھر اس کو سمجھو، پھر اس پہ عمل کرو۔ آج کل ہم لوگوں نے تو آسان بنا دیا نا، بھئی اپنے بچے کو قاری صاحب کے پاس بھیج دیا، انہوں نے قرآن شریف اس کا پورا کرا دیا، آپ نے قاری صاحب کو مٹھائی دے دی، بات ختم۔ ماں نہیں پڑھ رہی، باپ نہیں پڑھ رہے، بچے نہیں پڑھ رہے، جس کا مدرسے میں ختم ہو گیا، مٹھائی بٹ گئی، وہ بھی پڑھنا ختم۔ یہ نہیں ہے، ہر وقت صبح شام ہر مسلمان کو قرآن شریف پڑھنا بھی چاہیے، سمجھنا بھی چاہیے، چاہے ایک ہی پنہ روز پڑھیے آپ، چاہے 2 آیتیں روز پڑھیے، اور پڑھنا نہ آتا تو پڑھنا سیکھ لو، اور نہیں پڑھنا آتا تو کسی سے پڑھ کے سن لو۔ تو یہ چیز ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ حضور نے فرمایا تمہاری ہر چیز کا حل قرآن شریف میں موجود ہے۔ اور جیسے ماشاءاللہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ شعبان کی 1 تاریخ ہو گئی، شعبان کے مہینے کی آج 1 تاریخ ہے، اور یہ مبارک مہینہ شروع ہو گیا۔ شعبان کا مہینہ بہت مبارک۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے اندر بہت زیادہ عبادت کا جذبہ ہوتا تھا ان دنوں میں۔ حضور میں تو ہوتا ہی تھا، لیکن صحابہ کرام میں ہوتا تھا۔ جب شعبان کا مہینہ آتا تھا ایسا لگتا تھا کہ ان کے اندر کوئی روحانی انقلاب آ گیا، زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھتے تھے صحابہ کرام، زیادہ سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے، زیادہ سے زیادہ رمضان شریف کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا کرتے تھے۔ یہ بھی تو تیاری ہے نا، بھئی آپ رمضان شریف سے پہلے روزے رکھنے کی عادت ڈال لیں گے تو رمضان میں آپ کو مشکل نہیں پڑے گا نا۔ اگر رمضان المبارک کے چاند دیکھنے کے بعد آپ روزے رکھیں گے تو مشکل لگے گا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں سب سے زیادہ روزے رکھتے تھے، ویسے تو آپ ہر مہینے میں رکھتے تھے، لیکن شعبان کے مہینے میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ آپ پورے مہینے شعبان کے روزے رکھتے تھے، اور قرآن شریف کی تلاوت۔ اور صحابہ کرام بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ دیکھ کے اور سن سن کے ان سے جوش۔ حضور نے فرمایا شعبان کا مہینہ بہت اچھا مہینہ ہے، یہ رجب اور رمضان کے بیچ میں آتا ہے، رجب اور رمضان کے بیچ میں۔ یہ بھی فرمایا لوگ اس کو غفلت میں گزار دیتے ہیں، لوگ اس کو غفلت میں گزار دیتے ہیں۔ میں روزے رکھتا ہوں اور اس مہینے میں اللہ کی بارگاہ میں نام اعمال پیش ہوتا ہے، ہمارے اعمال پیش ہوتے ہیں اللہ کے سامنے۔ حضور نے فرمایا میرا یہ جی چاہتا ہے کہ جب میرا عمل اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں روزے سے، تو روزہ بہت بہترین عبادت ہے۔ تو شعبان کا مہینہ جیسے آ گیا، آج ماشاءاللہ 1 تاریخ ہو گئی، اور 13 فروری کو جمعرات کے دن شب برات ہے۔ دیکھیے کتنی تیزی سے دن گزرتے ہیں۔ پہلے رمضان شریف کا مہینہ آیا، 1 روزہ گزرا، 2 روزے گزرے، ختم۔ پھر عید آئی، پھر بقرعید آئی، پھر محرم آیا، پھر ربیع الاول آئی، پھر سب رجب آ گیا، شعبان، پھر رمضان شریف آ گیا۔ کتنا تیزی سے وقت گزرتا ہے، آپ اس کو محسوس کریں گے۔ تو یہ دن جو ہے ہمارے عبادت کے دن ہیں، اور قرآن شریف جو ہے تو اس میں تو امن اور سلامتی کا پیغام ہے، امن اور سلامتی، شانتی، مہربانی، رحمت، ہمدردی، ایک دوسرے سے محبت، عاجزی، انکساری،
میٹھا پن، مٹھاس، اکڑ نہیں، مکڑ نہیں، تکبر نہیں، غرور نہیں، گھمنڈ نہیں۔ قرآن شریف جو ہے اس کی تلاوت ہمیں اللہ سے قریب کر دیتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن شریف کی تلاوت ہمیں قریب کر دیتی ہے۔ اور قرآن شریف میں سارے عالم کے لیے ہدایت ہے، ساری دنیا کے لیے، ہر قوم کے لیے قرآن شریف میں ہدایت ہے۔ جو پڑھے گا فائدہ کرے گا، خالی مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، پوری دنیا والوں کے لیے۔